السلام عليكم سنگتا ماشاءاللہ کے کوڑے سلاما دے گا سوری دلو ٹوکا کرنا بصیرو جوڑی ہیں جنگے ٹریول تمبیرو گھورا دشتی ہیں زیر کوا مجال سا کرنا یہ مجال سے تاریخ سن 2020 سائن سال ششمی مہینہ یک تاریخ کا بانگے نا دے ماشتا وجہ اللہ سنگتا کوش کرنا آج پیر کوش کے جمعہ پیرے میں لشکر ہوتا کا مجال سبی گئے بچاری موجود سنگتا فرماشیں را رحیمو فرماشیں میرا مند مدرانی فرماشیں ایمو کر جو فرماشے سلاو فرماشے لالو فرماشے لالم دے میں مثلا موجود ہے یکی دا حاجی پیر بچ طرفا لالم دے فرماشے یکی دا ماما ہے ہندو فرماشے میں مثلا موجود بھی تھا توری موچی فرماشے توری موچی فرماشے ڈریول گھوڑی طرفا جا اینڈ کندو کھے فرماشے نا یکی دا فوجی رام تلے فرماشے یکی خالد فرماشے خاص کر رہا جکی میں سوئی سنگتے فرما سے وڈا میرو ہے وڈا فوجی ہے میجر ہوتکانی فرما سے نا کچی ہے فرما سے نوکانی ہے سیالہ ہے فرما سے آپ Hey, mera mani ma bin.
حاجی میں کھامڑا دی آوالی آ میں کھانے پھوئے کانچنا نی منا کھوڑے خندو خسے دام دکھے دی بے ویلا لنگانا نی ما بھنا کھانگو تے لکھے دا ایسا غم لے روڈ ہاتھ مانی را پسکالا ایسا لما اے میں گشتے را روشن لکھا مانی ملے لنگانو تڑا دا ورانا ما تکنا ہو Dangalo, he loves a good time. So, for him, he did my.